बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये खबर सच्ची हुई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बर्फ़ पिघल रही है, CBM परवान चढ़ रहे हैं, एतमाद साजी बढ़ रही है। ये उसी एतमाद साजी का ही नतीजा है सामीन कि वो तहरीक इंसाफ जिसका झंडा लहराना जुर्म, जिसके बानी का नाम लेना जुर्म, आज उसी बानी की तस्वीरें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के परचम पाकिस्तान कराची में वो सड़कों पर रवां दवां हैं। तो ये सब कुछ कैसे हुआ, ये क्यों हो रहा है? ये जो हमने आपको खबर दी थी मुलाकातों की, जिसको देने पर हमें तनकीद का निशाना बनाया गया और कई दोस्त मेरे इतने नाराज़ हुए कि उन्होंने हमें अनफॉलो कर दिया। आज उन्होंने माजरत की है। बात असल में ये है, मोहम्मद मालिक कहता है कि तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान 4 मुज़ाकरात के दौर हुए हैं। मैं कहता हूँ 6 राउंड हुए हैं। बिल्कुल कन्फर्म खबर है, 6 दौर हो चुके हैं। मुज़ाकरात की कामयाबी या नाकामी, इसका फैसला आने वाला वक्त करेगा और अल्लाह ताला नीतों का हाल जानता है। लेकिन दोनों फरीक अपनी टाइट पोजीशन को मद्देनजर रखते हुए बातचीत में लगे हुए हैं। और इसका आप सबसे बड़ा जो आपने देखनी है शहादत, वो सुहेल अफरीदी का आपने लहजा चेक करना है। किसी भी जगह पर ना वो इस्टेब्लिशमेंट को लिताड़ेगा और ना ही वो गुस्सा दिखाएगा। अब CBM की आपको एक और मिसाल देता हूं और एक और खबर आपको देता हूं कि फैसला कर लिया गया है कि पंजाब हुकूमत भी तब्दील होगी, वफाकी हुकूमत भी तब्दील होगी। इन लोगों की लाटरियां जो लगी हुई हैं ना, ये बंद होने वाली है इंशाअल्लाह अज़ीम। अगर हालात ठीक रहे तो ये जो जनवरी से लेकर अप्रैल मई तक का टेन्योर है, कंफर्म खबर दे रहा हूं, पंजाब हुकूमत मरियम भी जाएगी और शहबाज शरीफ भी जाएगा। ये नहीं परफॉर्म कर सकते। अब ये कैसे इनकी रिप्लेसमेंट होगी, इस पे आता हूं। पहले मैं आपको अपनी खबर की सच्चाई के लिए CBM का वो देता हूं, वो कौन कौन से हो रहे हैं, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स। अब होता ये है कि वादी तीरा में, आप अभी जाएं BBC की वेबसाइट पर, वादी तीरा में फौज ने ऑपरेशन का फैसला कर लिया है और लोगों को टाइम दिया है कि आपने वादी तीरा से नीचे आ जाना है। किधर है वादी तीरा? KP में, ये फाटक एरिया है। वहां इस सर्दी में लोग जब नीचे आए हैं तो उनकी जो रिहेबिलिटेशन की जिम्मेदारी है वो तमाम की तमाम उठाई है सुहेल अफरीदी की हुकूमत ने। आज उन लोगों का जितना भी एक्सपेंडिचर आज के दिन का, वो तमाम का तमाम KP हुकूमत बर्दाश्त कर रही है। और ये जो KP हुकूमत है वो इसका नाम ही नहीं लेगी कि ये हम गलत कर रहे हैं। इसको कहते हैं CBM, इसको कहते हैं खबर। और कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, याद रखिए, तकारीरें होंगी, ये उनके खिलाफ करेंगे, वो इनके खिलाफ करेंगे, लेकिन 2 बड़ों को आपने हमेशा फॉलो करना है। अगर ये 2 बंदे कभी गुस्से में आ जाएं या कोई स्टेटमेंट दे दें तो समझ जाना असद कैसर, सुहेल अफरीदी, ये 2 आदमी, इन 2 आदमियों के जरिए से तमाम के तमाम मामला तय हो रहे हैं। और इंशाअल्लाह अज़ीम ये जो दहशतगर्दी है ना जी, इससे बड़ा जुल्म और कोई नहीं हो सकता कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात को कोई ये कहे कि ये दहशतगर्दों की हिमायत है। किसी दिन अगर थोड़ी सी भी झलक या भिनक पड़ गई कि खुदा न खास्ता तहरीक इंसाफ दहशतगर्दों की हिमायती है, तो एक पाकिस्तानी भी तहरीक इंसाफ के साथ नहीं खड़ा होगा। यार ये हो सकता है कि लीडर इमरान खान हो, जो मुहिब्बे वतन हो, जिसने सारी जिंदगी पाकिस्तान का परचम सर बुलंद किया हो, और वो जो है मुल्क को दहशतगर्दों के हवाले कर दे। ये सारे का सारा प्रोपेगेंडा है। ये प्रोपेगेंडा कौन कर रहा है? ये नून लीग कर रही है। याद रखिए पाकिस्तानियों, मुज़ाकरात की नाकामी 2 लोग चाहेंगे, एक नून लीग, दूसरा चाहेंगे वो जो इस टाइम हुकूमत में बैठे हैं, उनकी लॉटरियां लगी हुई हैं। लॉटरियां ये है कि उनकी 50 पुश्तें भी अगर
दिन रात मेहनत करें, ना वो वजीर बन सकती हैं, ना MP या MNA बन सकते हैं। लेकिन आज पाकिस्तान के सबसे बड़े जो की ओहदे हैं उसके ऊपर बैठे हैं। उन लोगों की मौत है इमरान खान के इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का कमियां। ये लोग क्या करते हैं? ये लोग मीडिया में इन्वेस्टमेंट करते हैं। इन लोगों ने सोशल मीडिया में इन्वेस्टमेंट की हुई है। ये वो खबरें फैलाते हैं कि किसी तरह मामला तय ना हो। अब कैसे होगी तब्दीली नून लीग और मरियम नवाज की? हमने आपको एक खबर दी थी और 1000 दर्जे चेक करने के बाद फिर भी यह खबर अपनी जगह कायम है कि मरियम नवाज की बजरिया मेडिकल रिप्लेसमेंट पक्की है। इसलिए कि नवाज शरीफ की ये आखिरी जो है निशानी कह लें सियासत में। इसके अलावा तो ना उसका कोई बेटा इस काबिल है, वो घुंगलू टाइप हैं। उनके आप कभी चेहरे देखें और कभी गर्दन का साइज देखें ना, तो आपको महसूस होगा कि ये बगैर खाने के इनका कोई काम नहीं है, ना इनके बस का कोई रोग है, ना इनकी कोई ज़बान पूरी है। वो बोले ना तो किसी को समझ भी नहीं आती। वो अल्लाह ताला ने औलाद दी है, फिर हराम का पैसा है तो शाहकार तो ऐसे ही निकलने हैं ना। अच्छा जी, चलो, तो ये जो मरियम नवाज है इसको सिर्फ पैसे ही दिए जाएगा जबकि शहबाज शरीफ को उतारा जाएगा। लिख लो पाकिस्तानियों, इनको टाइम दे दिया गया है कि अगर आपने कुछ करना है तो फिर ना कहना कि आपको इस्तेमाल किया गया। इनसे क्या खाक होना है। जिस हुकूमत ने एक तकरीर करने के लिए, यार पाकिस्तान की जो फौजी एजेंसियां हैं क्या वो अंधी हैं? क्या वो मुल्क दुश्मन है? वैसे अगर आंखों पे पट्टी बंदी हो तो अलहदा बात है कि एक तरफ हीरे वर्गी जमात है तहरीक इंसाफ और एक तरफ ये नवाज शरीफ है। ये कौन कहता है नवाज शरीफ मुहब्बुल वतनी? इसको कहते हैं। जब इंडिया के साथ जंग लगी थी तो एक बयान हमें बता दें नवाज शरीफ का वो इंडिया के खिलाफ आया। चैलेंज, हम अपना प्रोग्राम करना ही बंद कर देंगे। एक स्टेटमेंट आई हो मरियम नवाज की, जब जीत गए तो ये नारे मारते हुए अपने बेडों से नीचे से निकल के आ गए, ओ जंग जीत गए, हम जीत गए। ओ भाई, ये पता नहीं किस कमाश के लोग हैं। अल्लाह ताला ने इनके लिए इक़्तिदार लिखा हुआ है, वो भी पाकिस्तान के फौजियों की वजह से। तो ये वो हालात हैं। दूसरा, इनके रिप्लेसमेंट के बाद जो हुकूमत बनाई जाएगी इंशाअल्लाह उल अज़ीम, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के दरमियान। इस्टेब्लिशमेंट तो है ही है, इस्टेब्लिशमेंट को आउट करके पाकिस्तान में कोई हुकूमत नहीं बन सकती। लिख लें। और ये जो इत्तेहाद है, आप हमारा 4 माह पहले का एक प्रोग्राम उठाएं, वहां पर भी हमने खबर दी थी। तो अब ये जो गले मिले जा रहे हैं ना, ये असल में नजर आ रहा है कि पाकिस्तान में जो पार्टी है वो बेनज़ीर की पार्टी है ना। वो सियासी लोग हैं, उन्होंने जलावतनियाँ काटी हैं। ये अलग बात है कि उसकी जो क़यादत है वो करप्शन के चार्जेस में, जरदारी करप्ट आदमी है, इसमें कोई दो राय नहीं। इमरान खान भी यही कहता है। लेकिन सियासत क्या कहती है कि आपने उनको साथ लेके चलना है। अकेले तहरीक इंसाफ ने जो करना था वो कर गुजरे। अब असल इम्तिहान क्या है? असल इम्तिहान आप पहुंचाए तहरीक इंसाफ का। अगर तो ये लोग इमरान खान को करवाना चाहते हैं आज़ाद, अब पाकिस्तानियों की बारी है। ये है कराची, लाहौर से 1200-1300 किलोमीटर है, और बाकी भी सिंध के लोग भी, कराची के लोग भी पाकिस्तानी है ना। तो ये चुनौती दी गई है कि आप अपनी पावर शो करें। अगर तो फेसबुक टिकटॉक से हटकर ये जो मुल्तान के करीब वाले लोग हैं ये चल पड़े, ट्रेनों पे लोग चल पड़े, और 15 से 20 लाख अफराद, दोबारा कह रहा हूं, 15 से 20 लाख अफराद वो जो जिना का मिजार शरीफ है उसको भर दें, तो फिर इमरान खान और शहबाज शरीफ, इमरान खान आया, शहबाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म, मरियम गेट आउट। ये है वो लम्हा जिस लम्हे का इंतज़ार तहरीक इंसाफ को। अगर तहरीक इंसाफ वहाँ पर 50,000 या लाख बंदा इकट्ठा कर लेती है और ग्राउंड नहीं भरता, जलसा फेल। ना फिर 8 फरवरी को हड़ताल होगी, ना ही कुछ होगा। हर रोज एक इम्तिहान होता है। सुहेल अफरीदी
ہم نے کہا تھا جب نیت صاف ہونا تو اللہ تعالیٰ راستے بناتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے بنا رہا ہے۔ دیکھیے 3 دفعہ اس کو چیک کیا گیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، سہیل افریدی کو 3 ظالم قسم کی پریس کانفرنسیں کی گئی ہیں، لیکن ایک پریس کانفرنس کا جواب بھی اس نے غصے میں نہیں دیا۔ اور یاد رکھیے جو اس کا سب سے بڑا پیچھے مشورہ دینے والا ہے وہ اسد قیصر ہے۔ جی ہاں، یہ اس کا وہ بزرگ ہے جو اس کو کہتا ہے آپ نے لوز بال نہیں کرنی۔ یار تحریک انصاف بھی کچھ تو سوچے نا، ایک کوئی بات ہوتی، اگر کوئی پریس کانفرنس آ رہی ہے، کوئی بیان آ رہا ہے، کوئی گندا وقوع ہو گیا ہے، تو بھائی کرکٹ میں عمران خان کیا کہتا ہے کہ کوئی غلط بال جو ہے انسان چھوڑ بھی دیتا ہے، اس کو ویل لیفٹ کہتے ہیں۔ لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہیں بالکل ہی کوئی وقوع ہو اور چڑھ دوڑیں۔ ایک میں آپ کو بات سمجھاتا ہوں، ہم کہتے ہیں کہ یہ جو پاکستان کی فوج ہے، اس نے 1971 میں پاکستان توڑنے میں ان کا ہاتھ ہے۔ اب اگر یہی بات اس طریقے سے کریں تو یہ تنقید ہے، کتابی بات ہے۔ اگر ہم کہیں کہ تیری بہن نو ملک توڑیا تو یہ تو پھر گالی ہے نا، حالانکہ دونوں باتوں میں صرف گالی ہے۔ تو کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ تنقید برائے تنقید نہ کریں، تھوڑی سی جو بلڈنگ میئرز ہیں اس کو بھی اٹھائیں۔ یاد رکھیے پاکستانیوں، عمران خان جیل میں کیوں قید ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے وہ اس طرح سے اپنے قید کے لیے نہیں نکل سکا۔ آئی ایم ویری سوری ٹو، جسے نکلنا چاہیے تھا۔ تو 1000 باتوں کی ایک ہی بات ہے، یہ جو اتوار کا جلسہ ہے ابھی اس کو کامیاب کرنا ہے۔ اگر یہ جلسہ نہ بھی ہو، if for the sake of arguments one reason to other، یہ جلسہ نہیں ہوتا، کوئی بات نہیں۔ یہ جو 4 دن کا دورہ ہے سہیل افریدی کا کراچی میں، کیا جس جگہ پہ جائے لوگوں کو نکلنا نہیں چاہیے؟ خدا گواہ ہے وہاں پہ اب کوئی نہیں ہے اتنی پابندی، کوئی پکڑ دھکڑ نہیں ہے جیسے رات کو پنجاب پولیس نے کیا ہے۔ الحمدللہ چاروں طرف سے ایک شکنجہ تیار کیا جا رہا ہے، تحریک انصاف بہت زبردست قسم کی پالیٹ۔ آج لاہور میں آیا ہوئے محمود خان اچکزئی، ہائے قربان جو عمران خان تیری چوائس پر۔ 2 صوبوں کے بارے میں لوگ کہتے تھے کہ یہ پاکستان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے۔ پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کو کہتا ہوں خدا کے لیے اس دماغ کو کھولو۔ نہ کے پی رہنا چاہتا ہے پاکستان کے ساتھ، نہ بلوچستان۔ یہ انٹرنیشنل سازش ہے، ہم پڑھتے آ رہے ہیں، کہتے آ رہے ہیں۔ تو عمران خان کی قیادت کس کے ہاتھ میں ہے؟ کے پی، سہیل افریدی، پٹھان کہتے ہیں ہم پاکستان کے مالک، کیسے توڑیں گے جی؟ اب عمران خان کی رہائی کے لیے پنجاب کا لیڈر، اس کو بچانے کے لیے کون آئے؟ بلوچستان کا لیڈر محمود خان اچکزئی۔ اور یار اب بھی کہتے ہو عمران خان غدار وطن ہے، اور کچھ سوچو تو صحیح یار۔ اور کیوں یار سوچتے نہیں کہ سورج چڑھا ہوا ہے؟ تو پھر اللہ تعالیٰ نے جو آنکھیں دی ہیں اس دیکھنے کے لیے، کان ہے سننے کے لیے، اور یار دل محسوس کرنے کے لیے، اتنا تو سوچو کہ عمران خان آپ کے بچوں کے لیے، آپ کے پاکستان کے لیے کیا کر رہا ہے۔ وہ ہیرا ہے، ہیرا۔ اور ایسے ہیرے جو ہیں یہ اوپر سے ہی آتے ہیں۔ ہم نے تو پہلے ہی کہہ رکھا تھا عمران خان وقت کا ولی ہے، جس سے جڑ جاتا ہے وہ نکھر جاتا ہے، جس کے خلاف ہو جاتا ہے وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ اور یہی آج کے حالات ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے۔ اب یہ جو تحریک انصاف ہے، اب صرف کیا آگے پوسٹیں لگائیں گے تو پھر ٹھیک ہے، لگاتے جائیں، اس ٹائم نکلنا ہے۔ اور نکلنا کیسے ہے؟ اپنی فیملیز کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ آپ نے ان کو موبلائز کرنا ہے۔ ایک ایسی پازیٹیو کمپین چلانی ہے جس میں غصہ نہ ہو، جس میں گالی نہ ہو، جس میں یہ لگے عام آدمی کو۔ دیکھیں نا، ایک جگہ پہ اگر لڑائی ہو رہی ہے تو لڑائی والی جگہ پہ آپ خود تو جائیں گے کہ آپ نے لڑنا ہے، آپ کی کمٹمنٹ ہے، لیکن آپ کے ساتھ کوئی دوسرا بندہ نہیں جائے گا۔ لیکن جب آپ ایسا ماحول بنائیں گے کہ وہاں پر حضور میلہ ہے، وہاں پر تقاریریں ہیں، وہاں پر ایک سما ہے، تو انشاءاللہ لوگ نکلیں گے۔ اور جب کامن لوگ نکلیں گے تو عمران خان اڈیالہ کا دروازہ ایسے کھول کے باہر آ جائے گا۔ اور عمران خان کا باہر آنا یہ پاکستان کے لیے ون ون ہے، کسی کے لیے شکست نہیں ہے۔
اور کل ہم آپ کو بتائیں گے کہ عمران خان کیوں جیل میں ہے اور کس نے پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کی حکومت نہیں بننے دی۔ 8 فروری کی بات کر رہا ہوں، آپ کو وہ شخصیات کے نام بتاؤں گا جنہوں نے پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کی جو حکومت بننی تھی وہ نہیں بننے دی، اور وہ جو خبر ہے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو دی، اور اسٹیبلشمنٹ نے اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے نواز لیگ کو بنائی، جنہوں نے 26ویں ترمیم کی 27ویں ترمیم۔ اس طرح سے تحریک انصاف تباہ ہوئی، اور وہ جو 2 کریکٹر ہیں کل انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ اس کے علاوہ مریم نواز کو آج کل مولویوں کی بڑی یاد آ رہی ہے۔ ارے یہ مولویوں سے محبت کی پینگیں نہیں ہیں، یہ کچھ اور ہیں۔ یہ 5,000 یہ 25,000 اعزازیے کی بات نہیں ہے، اس کے پیچھے ثانیہ مرید کے ہے۔ بلیو می، یہ جتنا مرضی ہے اس پہ پردہ ڈالیں، جتنی مرضی ہے سختی کریں، ایسے وقوع تاریخ میں نہیں مرتے۔ کسی کو یاد ہے پاکستان بننے سے پہلے جلیانوالہ باغ کیا ہوا تھا؟ ایک بربریت ہوئی تھی، وہ آج بھی کتابوں میں اسی طرح زندہ ہے۔ انسان پڑھتا ہے تو ایسے لگتا ہے میں اسی ٹائم پہ ہوں۔ اور یہ جو وقوع ہیں جہاں پہ لاشیں گری ہیں، حضور یہ نہیں بھولتے تاریخ، اور تاریخ بڑی ظالم ہے، یہ خود انصاف بھی کرتی ہے، اور جو آنے والا وقت ہوتا ہے اس کو بھی کہتی ہے انصاف کر۔ تو یہ جو مولویوں سے محبت کی پینگیں ہیں نا، یہ ہے۔ اب 8 فروری کی احتجاج کی کال بھی ہے۔ اس احتجاج کی کال میں اگر کے پی بالکل کوئی اسلام آباد کی طرف نہیں جا رہا، کوئی لاہور کی طرف نہیں آ رہا، کسی بھی جگہ پہ جلسے جلوس نہیں ہوں گے، کیا ہوگی؟ ہڑتال، ایسی ہڑتال جو کہ سانپ سونگ جائے۔ سریکی میں کہتے ہیں نا سانپ سونگے ہے، یہ سانپ سونگنے والی، یار اور کچھ نہیں کر سکتے۔ آپ جلسے جلوس نہ کریں، اس دن اپنے گھروں میں تو بیٹھ سکتے ہیں نا، اتنا بڑا کام تو نہیں ہے۔ تو یہ کام ہے جو تحریک انصاف اور عمران خان آپ لوگوں سے تقاضا کر رہی ہے۔ قربان جاؤں پنجاب پولیس پہ، جہاں جہاں سے محمود خان اچکزئی گزر رہا ہے اس کے ساتھ کوئی لاکھوں آدمی ہے۔ یہ ہماری آنکھوں کے سامنے سے گزرا ہے، ہم نے اس سے ہینڈ شیک بھی کیا ہے۔ یہ ہائی کورٹ لاہور میں، تو کیا تھا، وہ آیا بات کی چلا گیا۔ اس کے لیے انہوں نے پیچھے سے 1 کلومیٹر تک روڈ بند کیا ہوا ہے، جو کراسنگ ہے اس کو روکا ہوا ہے، ہزاروں لوگوں کو جو ہے آپ لوگوں نے تنگ کیا ہوا ہے۔ تو کس لیے؟ بس ایک سوچ ہے مریم نواز کی، اور بھائی مریم نواز تم نہیں بچ سکتی، لکھ لو، تمہارے نصیب میں نہ مقبولیت ہے نہ ہی شہرت ہے، تم جو کام کرتی ہو اس کا الٹ رزلٹ ہوتا ہے۔ یہ جو کل آپ نے چند چڑھایا ہے 30 کروڑ والا، اس سے کیا آپ کو آئی ہے؟ آپ کو تو شٹ اپ کال ملی ہے، کیا ٹک ٹاک؟ او اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے میں جس کو چاہتا ہوں عزت دیتا ہوں، میں جس کو چاہتا ہوں ذلت دیتا ہوں۔ اور اگر انسان کے اپنے ہاتھ میں اس کی عزت اور ذلت ہوتی تو رب قرآن میں اپنے پاس رکھ لیتا۔ لوگ کسی کو جوتے مار رہے ہوں تو اللہ تعالیٰ جو جوتے مارنے والا ہے اس کو گندا کر دیتا ہے، جس کو پڑھ رہے ہوتے ہیں لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جی ہوئے۔ یہ اللہ ہے نا، جو پھانسی پہ چڑھ گیا اس کو اللہ نے آسمان پر پہنچا دیا شہرت کی بلندیوں پر، اور جو جلاد تھا اس کو رسوا کر دیا۔ یہ کیوں ہے؟ یہ فلسفہ ہے، یہ فلسفہ ہے میرے حسین کا۔ ہائے ہائے، جب دنیا کے سارے آرگومنٹس ختم ہو جاتے ہیں اور تھک ہار کے انسان دیکھتا ہے تو ایک ہی شخصیت سامنے آتی ہے، وہ آتی ہے امام حسین، وہ لخت جگر حضرت علی کا، جس نے دنیا کو اپنے خون سے بتا دیا کہ جیتنا کیسے ہے، صبر سے، استقامت سے، کمپرومائز نہیں کرنا، کس چیز پہ؟ غلط چیز پہ، اور دشمن کے فوج کے آگے جھکنا نہیں ہے۔ تو پاکستان کی ملٹری ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے، انہوں نے بھی ماضی سے کچھ نہیں سیکھا، بڑی بربادی کی ہے۔ 8 فروری کو جو انہوں نے ظلم کیا ہے پاکستان کے فوجیوں نے، تاریخ انہیں معاف نہیں کرے گی۔ جنرل عاصم منیر کا کردار ہمیشہ تاریخ کے پنوں میں لکھا جائے گا کہ اس نے کوئی اچھا رول پلے نہیں کیا۔ پاکستان میں بیٹھ کر اس سے زیادہ اور کہے کیا سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے کومنٹس سے ہمیں
آگاہ کیجیے. ہم اپنی اصلاح کرتے رہتے ہیں اور ہماری خبروں پہ اعتماد بھی کیجیے.